صلي وسلم دائما عبدت على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اولیاء کرام اللہ رب العزت کے سفیر ہوتے ہیں، اور آج اقوال زری حضور داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ کا ہے. آپ فرماتے ہیں، جو لوگ بے دینی کو فقر کہتے ہیں، ترک شریعت کو طریقت جاننے لگتے ہیں، اور حرص اور لالچ کے لیے شریعت کو بہانہ بناتے ہیں، وہ غلط اور گمراہ لوگ ہیں، ان سے اجتناب کرنا چاہیے. سبحان اللہ، اللہ رب العزت کے ولیوں کی کیا شان ہے. سبحان اللہ، اللہ رب العزت ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، قرآن و سنت کا پابند بنائے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. اللہ نگہبان.